وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. قرآن مجید اللہ جل مجدہ کی ہدایات ہیں انسانیت کے لیے، جنات کے لیے، اور اس میں تمام وہ اصول بیان کر دیے گئے جو انسان کو صرف دنیا میں ہی نہیں بلکہ آخرت میں بھی وہ کامیاب بنا دیتے ہیں. ان اصولوں کا ذکر قرآن مجید نے مختلف مثالوں سے، مختلف واقعات کے ذریعے کیا ہے. ان میں سے ایک اصول یہ ہے کہ قرآن مجید کے مطالعے سے یہ پتہ چلتا ہے، مطالعہ سے، کہ دو قسم کی مخلوق ہے، کہ ایک تو انسان ہے اور دوسرا دوسری چیزیں، مثلا زمین، آسمان، چاند، سورج، ستارے، پہاڑ، درخت، ساتھ ہی سونا، چاندی، دولت، پیسہ، مکان، گاڑیاں، اس طرح کی جو چیزیں ہیں، جتنی بھی یہ چیزیں ہیں، مال، مویشی، زمین، اس طرح کی، اور ایک ہے انسان. تو قرآن مجید مختلف جگہوں پر یہ اصول بیان فرماتا ہے کہ ان دونوں کے ساتھ تمہارا رویہ کیا ہونا چاہیے. ایک ہو گئے انسان، ایک ہو گئی دوسری مخلوق، پیسہ، دولت، مال، چیزیں، جیسے میں نے عرض کی، گاڑیاں، سونا، چاندی، مکانات، یہ چیزیں، اور بھی دیگر مخلوق ہو گئی. اور وہ اصول یہ ہے کہ قرآن مجید یہ اشارہ دیتا ہے کہ انسان کا درجہ ان سب دوسری چیزوں سے زیادہ ہے، اور ساتھ ہی پھر یہ بھی بتاتا ہے کہ اصول، اس اصول پر زندگی گزارو. یہ ایک اصول جو بیان ہوا کہ انسانوں سے محبت کرو اور چیزوں کو ان کے لیے استعمال کرو، ان کے فائدے کے لیے، ان سے محبت کرنے کے لیے، ان کی مشکلات دور کرنے کے لیے اور ان کو خوش کرنے کے لیے. یہ بھی جو میں نے آیتیں پڑھی ہیں اس میں اللہ پاک نے نیکی کا تصور بیان کیا ہے، جس میں ایمان کے بعد اللہ پاک نے مال، یعنی دوسری چیزوں کا، کسی شکل میں بھی ہو مال، اس کا ذکر کیا ہے. اور پھر آگے انسانوں پر خرچ کرنے کا ذکر کیا ہے. تو دیکھیں، اب دو چیزیں ہیں، مثلا پیسہ ہے، دولت ہے، مال ہے، تو ان سے اللہ پاک نے فرمایا محبت نہیں کرنی، یعنی یہ دنیا کی چیزیں آتی ہیں اس میں، فرمایا ان سے محبت نہیں کرنی، انسانوں سے محبت کرنی ہے. تو ان کو استعمال کرنا ہے انسان کی بہتری کے لیے، انسان کی خوشی کے لیے، انسانوں کے سکون کے لیے.
اور اس سے جو ہے بندے کو کامیابی بھی اور ساتھ انسانوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، اہل و عیال کے ساتھ اچھے تعلقات جو ہے وہ نصیب ہوں گے، اور اللہ پاک کے ساتھ بھی اچھا تعلق نصیب ہوگا. وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينَ. اب دیکھیں مثال کے طور پر ہم کیا کر رہے ہیں، یعنی کئی لوگ دنیا میں وہ الٹ چل رہے ہیں اس کے، وہ کیا کر رہے ہیں، وہ چیزوں سے محبت کر رہے ہیں اور انسانوں کو یوز کر رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں. یعنی جو اللہ پاک نے بیان فرمایا اس کے بالکل برعکس، مطلب چیز کے لیے وہ بندے سے ناراض ہو جائیں گے، چیز کے لیے بھائی بھائی کے خلاف ہو جائے گا، زمین کے لیے بھائی بھائی کے خلاف ہو جائے گا، زمین کے لیے قتل ہو جائے گا، پیسے کے لیے جھگڑا ہو جائے گا. تو یہ گویا بندے اور پھر بندے بندوں کو استعمال کرتے ہیں، اور جب ان کی غرض وہ مال ہو، دولت ہو، عہدہ ہو، ووٹ ہو، نوٹ ہو، حاصل ہونا ہو جائے، تو وہ ان بندوں کو بھول جاتے ہیں. یعنی استعمال کرتے ہیں بندوں کو یہ عہدہ حاصل کرنے، حکومت حاصل کرنے، پیسہ حاصل کرنے کے لیے، اور پھر وہ چھوڑ بھی دیتے ہیں کہ جب غرض پوری ہو جائے. تو یہ یعنی شیطانی طریقہ ہے اور ایک محمدی طریقہ ہے. محمدی طریقہ ہے کہ چیزوں کو استعمال کرو، چیزوں کو خرچ کرو، چیزوں کو قربان کرو اللہ کی یعنی رضا کے مد نظر انسانیت کے لیے، اور انسانوں پر خرچ کرو. وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّ اللہ پر کتنی انسانوں کی قسمیں بیان کی گئی، ذوی القربیٰ والیتامیٰ والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب، یہ سارے انسانوں کی مختلف قسمیں ہیں، اور خاص طور پہ جو ضرورت مند. اب جو بندہ اس اصول پہ چلتا ہے اس کو فیصلے کرنے میں آسانی ہوتی ہے، مثلا بھائی سے، مثلا رشتہ داروں سے، مثلا پڑوسیوں سے اس کا کسی چیز پر اختلاف ہو جاتا ہے، اچھا یہ نالی ادھر ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے، یہ بننا ادھر ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے، یہ دیوار پہ جھگڑا ہو گیا. اب جو تو اس اصول کو پر اس نے سمجھ لیا اور سمجھا کہ ایمان لے آیا کہ اللہ پاک جو فرما رہا ہے وہ صحیح ہے، تو اس کو تو دیر نہیں لگے گی فیصلہ کرنے میں کہ میں نے بندے کو نہیں کھونا، بندے کو سے جھگڑا نہیں کرنا. بندہ قیمتی ہے، چیز قیمتی نہیں، دیوار قیمتی نہیں، بننا قیمتی نہیں، ایک مرلہ قیمتی نہیں، بلکہ ساری دنیا کی مال و دولت بھی اکٹھی ہو جائے تو وہ ایک انسان کے دل کی قیمت نہیں ہے. ان ساری دنیا، بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کعبہ شریف جو ہے اس سے بھی میرے ایک امتی کی، مسلمان مومن مومنہ کی حرمت اور عزت اور جان اس کی زیادہ ویلیو ہے. حالانکہ کعبہ تو دنیاوی چیز نہیں ہے، وہ تو اخروی چیز ہے، وہ تو اللہ کا گھر ہے. تو جب اللہ اپنے گھر سے کہہ رہا ہے میرے گھر سے انسان مومن مسلمان قیمتی ہے، تو پھر میرے اور آپ کے گھر سے پھر کیا بات ہو گئی، میری اور آپ کی زمین کے پھر کیا حیثیت رہ گئی، میرے آپ کے مال کا. تو اولیاء اللہ کو آپ دیکھیں گے ان کی زندگیوں میں کہ انہوں نے اس اصول کے تحت زندگی دی. ہمیں سمجھ، ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، پتہ کو نہیں کیا قرآن کہہ رہا ہے، اے یتیموں پر خرچ کرو ماں، لیکن پیچھے دیکھیں بھائی اصول کیا کار فرما ہے. اصول یہ دو ٹوک کہ بھائی جب چیز اور بندے کا مقابلہ ہو جائے تو بندے کو ترجیح دینی ہے. تو اس لیے اولیاء اللہ نے جب بھی ایسے معاملات ہوئے تو انہوں نے چیزوں کو چھوڑ دیا، دولت کو چھوڑ دیا، اور بندوں کو رکھ لیا اور بندوں پر خرچ کیا. اور اس اصول پر نہ چلنے کی وجہ سے صرف اپنے آپ سے لے کر پوری دنیا کی حکومت تک فساد ہو رہا ہے. مثلا کیسے، مثلا دیکھیں، پہلے تو میں خود ہوں، میں قیمتی ہوں کہ چیزیں قیمتی ہیں،
میں آپ جو ہے اپنے آپ کو اتنا مار رہا ہوں، اتنا محنت کر رہا ہوں، نہ جان کی ہوش نہ چیزیں، اور جی رات دن جو جی میں نے مثلا دولت کمانی ہے، میں نے یہ کرنا ہے، تو اپنے ساتھ ہی زیادتی کر دی، اپنے پیسے حاصل کرنے کے لیے اپنے اوپر زیادتی کر دی، چوری ڈھاکہ فراڈ یہ چیزیں، یہ کیا ہے؟ یہ چیز جا کر یہ بندہ اپنے سے بھی زیادہ، خود بھی تو انسان ہے نا، اس سے زیادہ وہ چیزوں کو ترجیح دے رہا ہے، اس سے کوئی جیل میں بیٹھا ہے، کوئی پریشان بیٹھا ہے۔ اسی طرح پھر اس کے بعد آتے ہیں بندے کے بیوی بچے، تو وہ دیکھ لیں وہ کتنے زمینوں کے طلاقیں ہو جاتی ہے، فلاں زمین میری نہ، فلاں پیسے کدھر گئے، پیسوں پہ جھگڑا، خرچے پہ جھگڑا، چیزوں پہ جھگڑا۔ تو جو انسان سمجھے اس اصول کو، وہ اس کو پھر جھگڑے کا سبب نہیں بناتا، وہ حکمت کے ساتھ، دنائی کے ساتھ اپنے سائڈ پہ ہو جاتا۔ اسی طرح پھر آگے چلے جائیں تو بعض بچوں میں، اولاد میں اور پھر ماں باپ میں جھگڑے ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں زیادہ دے دیا، کوئی کہتا ہے ہمیں کم دے دیا، کوئی کہہ رہا ہے یہ۔ اب دیکھیں نا بچے، ماں باپ کماتا ہے، ماں باپ کماتا ہے، اولاد وارث بنتی ہے۔ اب وہ جب تک تو وہ زندہ ہیں تو باپ ہے ماں ہے، ان کا حق ہے کہ وہ چور کو دیں، وہ ڈاکو کو دیں، وہ اولاد کو دیں، وہ کہیں، مطلب یہ ہے کہ وہ کہیں خرچ کریں، یہ ان کا مال ہے۔ لیکن بعض اولاد ایسی ہے بدبخت کہ وہ والد جائے خود کما کے دینے کے الٹا والدین پر اس کو کیوں زیادہ دے دیا، یہ کیوں زیادہ خرچ کر دیا فلاں، وہ سمجھ رہے ہیں یہ ہماری چیزیں، حالانکہ انہیں تو چاہیے کہ وہ ہی بھی کما کے وہ بھی اپنا دے۔ بھائی نبی علیہ السلام فرمایا انت و مالک، کہ تو بھی تیرا مال بھی تیرے باپ کا ہے، اور یہ الٹ چڑھ رہا ہے۔ پھر اس وجہ سے اچھا اس کے بعد لے لیں بہن بھائیوں سے، ان سے بھی اے جی زمین تقسیم ہو رہی ہے، اے جی فلانی تقسیم ہو رہی ہے، مال تقسیم ہو رہا ہے، وراثت تقسیم ہو رہی ہے، رشتے ہو رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے وہ آپس میں گڑبڑ کر دیں گے۔ ایک نے دوسرے کی زمین مار لی، وہ نام ہی نہیں لگوا رہا مثال کے طور پر، دوسرا جو ہے وہ تیسری چیز ہے، کوئی بیچ میں پراپرٹی کھا گیا، کوئی کچھ کھو گیا۔ تو یہ وہ تمام لوگ ہیں جو چیزوں کو اور زمینوں کو مال و ترجیح دے رہے ہیں، اور بندوق کو ترجیح نہیں دے رہے، تو بندوق کو استعمال کر رہے، یہ ہو گئے۔ اس کے بعد پھر جو ہے آپ پڑوسیوں کا لے لیں، وہ آ جاتا ہے، پڑوسی کتنے ایک دوسرے سے بعض دفعہ ناراضگی، بعض دفعہ لڑائی جھگڑے تک نوبت آ جاتی، چھوٹی چھوٹی بات، یہ نالی بنا لی، یہ گٹر بنا لیا، یہ تھوڑی جو ہے دیوار اونچی کر لی، کسی نے کچھ کر لیا، کسی نے کچھ کر لیا۔ اسی طرح پھر وہ آپ آگے بڑھتے ہیں تو پھر جو عام لوگوں کے ساتھ کاروبار شش، اب کاروبار کے بارے میں کل بھی میں بتا رہا ہوں، مثلا نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ جل مجدہ یہ فرماتا ہے کہ جب دو بندے کاروبار کرتے ہیں، تین بندے کاروبار کرتے ہیں، چار بندے کاروبار کرتے ہیں، تو اللہ پاک فرماتا ہے، اللہ پاک اس کو پسند کرتا ہے لوگ مل کے کام کریں، اللہ پاک خوش ہوتا ہے یہ مل کے کر رہے ہیں۔ اور اللہ پاک فرماتا ہے کہ دو تم ہو، تیسرا حصہ میرا ہے تیرے کاروبار میں، اگر تین تم ہو تو چوتھا حصہ میرا ہے۔ دیکھیں اب کیوں، پہلے وہ اکیلا بھی کر رہا تھا لیکن اللہ اپنا حصہ نہیں دینے، کیوں؟ اللہ پاک ملنے کو، مل کے چلنے کو پسند فرماتا ہے۔ اب نبی علیہ السلام فرمائے ان میں سے کوئی بھی دھوکا نہ کرے، فراڈ نہ کرے، لیکن اگر ان میں سے دونوں میں سے کوئی بھی صرف دل میں بےمانی کی نیت کر لے، دل میں دھوکہ سوچ لے کہ میں نے اس کو تھوڑا سائڈ پہ لگانا ہے، میں نے اس کو تھوڑا سا ہٹانا ہے، کوئی طریقہ اختیار کرنا ہے، بھائی یہ خود ہی بیچ دے یا اس کو نفع نہ ہو یا چھوڑ دے، فرمایا ابھی کیا کچھ نہیں، صرف دماغ میں سوچ رہا ہے، فرمایا اللہ جل مجدہ اپنا حصہ نکال لیتا ہے۔ اللہ حصہ نکال لیتے سے مراد یہ کہ اب وہ برکت اور مدد اور نفع اللہ پاک کو نکال لیتا ہے، اب انہوں نے ڈوبنا ہی ڈوبنا ہے۔ اس لیے زیادہ آپ دیکھیں گے، زیادہ یہ جو حصوں والا کاروبار، شریکوں والا، پارٹنرشپ والا ہوتا ہے، یہ زیادہ تر ڈوب جاتے ہیں،
وہ کہتے ہیں پتہ نہیں. حالانکہ ہونا چاہیے ایک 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 اور دو گیارہ, ہونا تو چاہیے دو تین پانچ دس بندے ایک کام میں کار کر رہے ہیں, وہ تو کامیاب ہونا چاہیے. ایک بندہ کر رہا ہے وہ ناکام ہونا چاہیے. لیکن وہ کیوں ہو جاتے ہیں؟ زیادہ تر دیکھیں گے جو لوگ اکیلے کاروبار کر رہے ہیں ان میں 90% کامیاب ہے, اور جو پارٹنرشپ ہوتی ہے وہ 90% لڑائی جھگڑے اور نقصان میں چلی جاتی. وجہ اس کی بنیادی ایک یہ بھی ہوتی ہے کہ یہ آپس میں ایماندار نہیں. پہلے تو کہتے ہیں یہ آپ بھی ہیں میں بھی ہوں وہ بھی ہے, جب نفع ہونا شروع ہو جاتا ہے پھر وہ میں کی بات آ جاتی اندر. کہتے ہیں نہیں ہے, طریقے اختیار کرتے ہیں, یا حساب کتاب ٹھیک نہ رکھا, یا کوئی بھی مطلب, یعنی نبی علیہ السلام نے فرمایا ابھی کچھ بھی نہ کرے صرف نیت بدل لیں, اللہ پاک اپنا معاملہ انہوں حصہ نکال لیتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے پیسے کو ترجیح دی بندے پر. تو قرآن کا اصول یہ ہے کہ بندے کو ترجیح دو. اولیاء اللہ بھی بعض دفعہ انہوں نے بھی حصے ڈالے, انہوں نے بھی کاروبار کیا, لیکن ان کا یہ نظریہ ہوتا تھا کہ ہمارا جو حصہ دار ہے مثلا 50% ہے اس کا حصہ, 50% ہے میرا. تو ان کی تمنا اندر سے نیت خواہش یہ ہوتی کہ میرا جو بھائی ہے حصہ دار ہے اس کو زیادہ ملے, اس کو 55 مل جائے مجھے 45 مل جائے, اس کو زیادہ حصہ ملے. اب یہ سوچ ہے, اور ایک دوسری سوچ ہے نری لوٹنے پوٹنے کی, کیونکہ یہ سمجھ گئے اولیاء اللہ کہ بندوں کو ترجیح دینی ہے, مال کو ترجیح دینی ہے, اللہ پاک پھر وہ پوری کر دیتا ہے. اسی طرح جو ہے حکومت کا دے لیں, یہ حکومتیں کیوں بیڑا غرق ہو جاتا ہے کہ یہ بھی حصہ ڈالتے ہیں حکومت کرنے میں, مطلب 50 ممبر ہیں 300 ممبر ہیں پارلیمنٹ کا یا حکومت کا, وہ سارے اکٹھے حکومت کر رہے ہوتے ہیں. اب اللہ پاک ٹھیک ہے میں بھی میری مدد بھی تمہارے ساتھ ہے تم صحیح چلو. اب ان میں سے کوئی پیسے کمانے کے لیے آیا ہے, کوئی سفارشیں کرا رہا ہے, کوئی اپنے بندوں کو ترجیح دے رہا ہے, جب وہ بےمانیاں کرتے ہیں اللہ کی مدد ہو جائے بندے. وہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے جی, ملک میں حکومت صحیح نہیں چل رہی, بندے کو یعنی جو ہے مضبوط نہیں ہو رہے, مہنگائی, یہ مہنگائی کہیں باہر سے نہیں آتی, یہ میری اور آپ کی اور جو حکمران مل کے یہ جو بےمانیاں کرتے اس کی وجہ سے پھر یہ عذاب آتا ہے, اس کی وجہ سے پھر یہ چیزیں آتی ہیں. اور اسی طرح جو ہے آپ انٹرنیشنل لیول پہ لے جائیے, وہاں بھی یہ ہے کہ جو اگر بڑی بڑی جو سپر پاوریں ہیں وہ چیزوں کو, ملک کو, تیل کو ترجیح دیں گے بندوں پر, بندوں کو ماریں گے تیل کو بچائیں گے, نہ وہ سکون میں رہیں گے نہ دوسروں کو رہنے دیں گے. تو یہ میں آپ کو عرض کر رہا ہوں بین الاقوامی لیول سے لے کر اور میاں بیوی کے یونٹ تک, بلکہ اپنے تک, یہ اصول, اس اصول قرآن مجید نے دیا ہے کہ جہاں بھی فیصلہ کرنا پڑے تمہیں کوئی زیادہ دیر سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر چیز ہے اور بندے ہیں تو بندوں کو ترجیح دو, چیزوں کو بندوں پر خرچ کرو, چیزوں کو استعمال کرو بندوں کے نفع کے لیے, بندوں کو استعمال مت کرو, یعنی اور بندوں سے محبت کرو, چیزوں کو استعمال کرو, اور اس سے الٹ نہ کرو کہ بندوں کو استعمال کرنا تم شروع کر دو اور مقصد ہو دولت اور بندے بس ایک چیز کے طور پر استعمال ہو رہے ہیں, وہ پھر قرآنی اصول کے خلاف بندہ چل رہا ہے اور اس کو سکون بھی نہیں ملے گا اور کامیابی بھی مشکل ہے میرے. تو اس اصول کے تحت معاشرتی زندگی, سماجی زندگی, آپس میں رہنے سہنے کی زندگی, وہ گھر میں باپ بیٹھے ایک چیز ٹوٹ گئی ہے, مثلاً یہ برتن ہے ٹوٹ گیا, ہاں بڑے کے بندے بار جو گھر میں کوئی خادم ہے یا سرو کر رہے ہیں ان کو مارے پیٹیں گے تم نے یہ توڑ دیا, خود ٹوٹ گیا پھر نہیں کریں گے, لیکن ان کے توڑ دیا تو سختی آ گئی. نبی علیہ السلام کے زمانے میں آپ کے گھر کوئی غلام تھے یا خدمت کر رہے تھے تو ان سے چھوٹا بچے ہی تھے, پلیٹ یا برتن پیالہ قیمتی ٹوٹ گیا, دوسرے جو لوگ بیٹھے تھے انہوں نے اس کو تنبیہ کرنا, اس کو جو ہے سرزنش کرنا شروع کر دی, وہ یہ تم کیا خیال نہیں کرتے, یہ ہے وہ ہے, کافی سختی جھڑکنا. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا نہ جھڑکو, اس لیے کہ جس طرح انسان کی موت کا وقت مقرر ہے, لکل شیء اجل مسمى, ہر چیز کے ٹوٹنے کا بھی ایک وقت مقرر ہے.
تو اس پیالے نے اب ٹوٹنا ہی تھا، اب اس کی وجہ سے تم اس بچے کو، اس غلام کو کیوں پریشان کر رہے ہو؟ ٹھیک ہے، جو اللہ ہونا تھا ہو گیا، تو آئندہ خیال کرے گا انشاءاللہ. تو آپ دیکھ لیں، آپ علیہ السلام کی زندگیوں میں، یعنی حیات طیبہ میں، سیرت میں، آپ کو یہ اصول پھر، کیونکہ آپ سے، آپ ہی تو عملی قرآن تھے، آپ ہی تو یعنی قرآن کی چلتی پھرتی تفسیر تھے، آپ کو یہی اصول ملے گا. تو کہ ہر جگہ آپ علیہ السلام یہی اسی کو اپنا رہے ہیں، بندوں کو ترجیح دے رہے ہیں، اور انسانوں کے ساتھ محبت کر رہے ہیں، اور انسانوں کو ترجیح دے رہے ہیں، اور چیزوں کو نہیں، چیزوں کو خرچ کر رہے ہیں، دوسروں کو بھی کہہ رہے ہیں خرچ کرو، خود بھی جو ہے وہ خرچ کر رہے ہیں، بھوکے بھی رہ رہے ہیں لیکن دوسروں پر خرچ کر رہے ہیں، مال و دولت چیزیں. تو یہ اصول آپ بھی اپنی زندگی، یہ سننے والی بات نہیں ہے، یہ سمجھ کے کرنے والی بات ہے، پھر بندہ نفع پھر اس سے اٹھا سکتا ہے. اللہ پاک مجھے بھی آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک. اب تھوڑی دیر چند حفاظت کے اذکار، روح شریف اور دوسرے اذکار پڑھ لیجیے.